السلام علیکم فرینڈز، اسٹوڈنٹس سے ہی اسٹوڈنٹس کی یونیورسٹی میں پوچھیں گے ان کی یونیورسٹی کے بارے میں، اور آج میں موجود ہوں نمل یونیورسٹی میں، اور سنا ہے کہ یہاں پہ ایک 77 نیوز نمل کا پیج ہے جو کہ سنا ہے کہ یار بڑی اوتھینٹک نیوز پرووائڈ کرتا ہے، سو آئیے دیکھیے اسٹوڈنٹ سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح کی نیوز انہیں پرووائڈ کرتا ہے اور وہ اس سے خوش ہیں یا نہیں. 77 نمل نیوز کا پیج وزٹ کیا آپ نے؟ Yes, I have visited. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہو گے؟ It's good, it's informative, it's give you currently news about Namal, what's going on, about events, کیا ہو رہا ہے سب کچھ بتاتے ہیں آپ کو. 77 Namal News کے پیج کے بارے میں جانتے ہیں؟ جی بالکل جانتے ہیں. اچھا مجھے بتائیں کہ کیا کہنا چاہیں گے آپ اس کے بارے میں. یار کافی ہیلپفل ہے ہمارے لیے، کیونکہ اکارڈنگ ٹو دا یونیورسٹی جو بھی نیوز ہوتی ہے ہمیں اس سے مل جاتی ہے. اچھا اور ویسے ہمیں یونیورسٹی کے چکر وغیرہ نہیں لگانے پڑتے، تو وہی ہمیں گھر بیٹھے نیوز وغیرہ مل جاتی ہے. صحیح ہے، مطلب آپ کے خیال میں آپ کو یونیورسٹی آنے کے بجائے 77 میں ساری نیوز مل جاتی ہیں، آپ کے لیے بہت ہیلپ فل. 77 نیوز نمل جی سنا ہے میں نے اس پیج کے بارے میں، وزٹ بھی کیا تھا. اچھا تو مجھے یہ بتاؤ کہ کبھی آپ کو کوئی فائدہ ہوا اس پیج سے؟ فائدہ جیسے مجھے یہ ہوا ہے کہ جس طرح اگر کوئی چھٹی وغیرہ کی نیوز ہوتی ہے، کوئی پرابلم ہوتی ہے یونیورسٹی میں، یعنی کہ آف ہوتی ہے یونیورسٹی، تو مجھے اس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے اگر میں اس پیج پہ وزٹ کرتا ہوں تو. مجھے یہی فائدہ ہوتا ہے، مطلب اوتھینٹک نیوز دیتے ہیں. اوتھینٹک نیوز ہوتی ہے اس کے اوپر. بہت اچھا پیج ہے ایک بنایا فیس بک پہ، کہ یہ آج کل ویسے بھی فیس بک بڑی عام ہے، اس کا ٹرینڈ بہت اچھا چلا ہوا ہے، تو اس لیے اگر کوئی گرلس کی اگر کوئی چیز گم ہو جاتی ہے یا سم تھنگ، کیونکہ میری فرینڈ کا بھی ایشو ہوا تھا، اس کا سیل فون گم ہو گیا تھا، تو ہم نے وہاں پر دی تھی، وہاں سے مل گیا تھا. ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے آپ کہنا چاہ رہی ہیں کہ بہت ہیلپ فل ہے؟ بہت ہیلپ فل ہے، بہت زیادہ. ان کا انفارمیٹیو پیج ہے، ٹھیک ہے، آپ کو جیسے بھی کوئی آف ہوتا ہے یا کوئی بھی آپ کے روٹین سے ہٹ کے کوئی بھی انفارمیشن ہوتی ہے وہ اپلوڈ کر دیتے ہیں، وہ ہمارے لیے سوٹیبل ہوتی ہے، ہم لوگ اس کو دیکھ کے پتہ لگتا ہے. ایک تو اس میں پیج سے ہمیں یونیورسٹی کے بارے میں تھوڑی انفارمیشن ملتی رہتی ہے، تھوڑا بہت یہ کہ یونیورسٹی میں کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں اس کے بارے میں بھی تھوڑا بہت پتہ لگتا رہتا ہے، اور یہ ہے کہ تھوڑا بہت انفارمیٹیو ہے یونیورسٹی کے حوالے سے، اسٹوڈنٹس یہ کہ ممبرس ہیں تھوڑا بہت میں گو تھرو ہوا تھا کہ دیکھا تھا ایک بار فیس بک پہ لاگ ان کیا تھا، اس پہ دیکھا تھا سامنے سے انفارمیٹیو نیوز ہوتی ہیں یونیورسٹی کے بارے میں. اچھا کوئی ایونٹ وغیرہ آ رہا ہو یا کچھ بھی اناؤنسمنٹ وغیرہ، اس کے بارے میں بہت بہترین سروس ہے ہماری یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ کے لیے بیسیکلی، چونکہ اس کے بارے میں ہمیں ان اگر ہمارے یہاں پہ مطلب ویکینڈس آتی ہے، چھٹیاں ہوتی ہے اور کچھ اس طرح کی انفارمیشن ہو جس سے مطلب اسٹوڈنٹ کو مطلب اس کے بارے میں اس کو معلومات نہیں ہوتے، چونکہ ان کا اکیڈمی کے ذریعے بھی آپ لوگ جو ہے نا ہمیں آگاہ کرتے ہیں کہ کہیں پہ لسٹیں لگی ہوتی ہیں ان کی بھی جو ہے ہمیں فوٹیج مل جاتی ہے. 77 نمل نیوز 2011 میں عاطف نے اسٹارٹ کیا تھا، میرا بہت اچھا دوست ہے آج کل انگلینڈ میں. ایک اچھی ایفرٹ تھی کہ اسٹوڈنٹس کو انگیج کرنا ہے سوشل نیٹ ورک پہ، اس میں تمام ایکٹیویٹیز جس میں یونیورسٹی کے آف آن میڈز ایگزامس تمام اپڈیٹ وہاں پہ ہو جاتی تھی. اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ایک اچھا ایک پلیٹ فارم مل گیا کہ وہ وہاں پہ ایکسپریس کر سکتے ہیں اپنے ویوز ہر قسم کے، اور وہاں سے نیوز لینا ان کے لیے ایزی ہو گیا جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا. اب تو اس کی ماشاء اللہ ایک کمیونٹی بڑھتی گئی آہستہ آہستہ، اور یہ ساری ایک ایفرٹ شانی ذیشان بھائی اور آصف بھائی اور کیا نام تھا اس کا ذوالفقار خٹک کو بعد میں ہے جنہوں نے اس کو اسٹارٹ کیا تھا، ان میں عاطف فرام انگلینڈ آج کل انگلینڈ میں سافٹ ویئر انجینئر، یہ اس کی ایفرٹ تھی اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں اتنی اچھے کام پہ انہوں نے اچھا کام کیا نمل کے لیے. امینڈمنٹ کی ضرورت ہے ان کے اپنے اس پیج کے اندر کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے، ان کو یہ چیز کرنی چاہیے؟ آل اوکے، سب گڈ ہے، چیز ہونی چاہیے یا یہ اپڈیٹس ہونی چاہیے؟ نہیں چینجنگ تو نہیں ہے، اٹس گڈ، جو بھی اچھا ہے. ایڈمن کو مہیش کرو تو وہ ٹائم پہ رپلائی نہیں کرتے. اچھا اچھا، یہ ان کو ایک ایشو آ رہا ہے ایڈمن یہ بات سنیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹائم پہ رپلائی نہیں آتا. فرینڈز آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اسٹوڈنٹ نے 77 نیوز نمل کے بارے میں بتایا کہ وہ کس طرح سے اوتھینٹک نیوز پرووائڈ کرتے ہیں. ویل یار میرے سے پوچھا جائے تو میں تو یہ کہوں گا کہ بہت مشکل کام ہے، یہ آسان کام نہیں ہے کہ کسی کو اتنی اچھی اور اتنی اوتھینٹک نیوز پرووائڈ کرنا اسٹوڈنٹس کو اسپیشلی. تو جو بھی ٹیم اس کے پیچھے کام کر رہی ہے ان کی بڑی محنت ہے، بڑی کاوش ہے اس کے پیچھے، تو میں تو ان کو سلام پیش کرتا ہوں اور ان کو کہوں گا اسی طرح کام کیا جائے، بیکاز کیونکہ ان کو کوئی معاوضہ کوئی اس کے پے نہیں مل رہی ہے کہ وہ آپ لوگوں کے لیے یہ کام کریں، تو آپ لوگوں کی ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، آپ لوگوں کی یونیورسٹی ہے. تو تھینک یو سو مچ گائز فار واچنگ، اللہ حافظ.